जमात इस्लामी का एहतजाज 5वें रोज में दाखिल हो रहा है। 500 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने वालों को रियायत, पेट्रोलियम लेवी खत्म, पेट्रोलियम मसनूआत और अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में कमी, हुकूमती अखराजात कम करने और IPPs के साथ तमाम मुआहिदों का सर-ए-नौ जायजा लेने जैसे अवामी मुतालिबात के साथ जमात इस्लामी अब अपने एहतजाज को मुल्क भर में फैलाने का ऐलान कर रही है। माजी में दूसरी जमातों की तरह जमात इस्लामी के इस एहतजाज का बज़ाहिर मकसद भी अवामी मुतालिबात ही हैं, मगर क्या मुसलसल सियासी ज़वाल की तरफ जाने वाली जमात इस्लामी इन्हीं मकासद के लिए ये धरने दे रही है? पाकिस्तान के इब्तदाई दौर की इस्टेब्लिशमेंट के साथ जमात इस्लामी के बानी मौलाना मौदूदी के ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे। मौलाना मौदूदी को सजाएं और जमात पर पाबंदी इसकी मिसालें हैं। ताहम जमात इस्लामी ने 71 के हालात में मुकम्मल तौर पर रियासती पॉलिसी का साथ दिया। मियां तुफैल के दौरे इमारत में जमात ने भुट्टो की फांसी और फिर जिया हुकूमत के इब्तदाई दौर में हिस्सा भी लिया। काजी हुसैन अहमद के दौर में पाकिस्तान की रियासती पॉलिसी का भरपूर साथ ही नहीं दिया गया बल्कि किरदार भी अदा किया गया। 98 और 90 के इलेक्शन में IJI के साथ 93 में पाकिस्तान इस्लामिक फ्रंट बनाकर बड़ी सियासी कामयाबी तो हासिल नहीं की मगर नून लीग को नुकसान जरूर पहुंचाया। 96 में बेनज़ीर हुकूमत के खिलाफ एहतजाज, उसी साल बेनज़ीर की हुकूमत का खत्म हो जाना, 97 में बाइकॉट, 2002 में मुत्तहिदा मजलिस अमल में शामिल होकर सूबों में हिस्सेदारी ही नहीं बल्कि जनरल मुशर्रफ को वर्दी समेत सदर बनवाने और 17वीं तरमीम में भी बिलवास्ता किरदार अदा किया। 2008 के इंतखाबात का बॉयकॉट और फिर 13 में PTI के साथ KP में मखलूत हुकूमत का हिस्सा बनना, सैयद मुनव्वर हसन के दौरे इमारत में उनके मुतनाज़े बयानात खुद जमात के लिए लाइबिलिटी बन गए। सिराजुल हक ने इसी जमात इस्लामी के प्लेटफॉर्म से सरमायादारी और जागीरदारी निज़ाम के खिलाफ नारा बुलंद करना शुरू कर दिया जिस निज़ाम को जमात सर जंग के दौर में जस्टिफाई करती आई थी। 2016 में पनामा केस में सिराजुल हक ने भरपूर किरदार अदा किया। इसके नताइज 17 और 18 में सामने आए। सिराजुल हक के इमारत के दौर में जमात इस्लामी 2018 में 4.8 और फरवरी 2024 के इंतखाबात में 2.2% वोटों तक सुकड़ कर रह गई। अब हाफिज नईमुर रहमान के इमारत में जमात इस्लामी सियासी तौर पर फाल होने की भरपूर जद्दोजहद कर रही है। हाफिज नईम ने कराची के बल्दियाती इंतखाबात में अपनी सलाहियतों को काफ़ी हद तक मनवाया भी है मगर जमात इस्लामी की मखसूस तारीख, सियासी हिकमत अमली, हवाओं का रुख देख कर सियासी फैसले, सियासी एहतजाज के मकासद, ये सब के सब जमात इस्लामी के इस धरने पर भी बहुत से सवालात खड़े कर रहे हैं। क्या जमात इस्लामी वाकई अवामी मुतालिबात के लिए एहतजाज कर रही है? क्या जमात के मुतालिबात इस वक्त हुकूमत के लिए काबिल अमल हो भी सकते हैं? और सबसे बढ़कर जमात के इस धरने के मुस्तकबिल पर कोई असरात पड़ेंगे जो इससे पहले पड़ते आए हैं? इसी मामले पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, इफ्तिखार अहमद, शहजाद चौधरी और अबसार आलम। आप चारों का शुक्रिया। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। अशराफिया की मुफ्त बिजली, बड़ी गाड़ियां बंद करें, महंगाई में कमी, IPPs मुआहिदों पर नजरसानी, क्या जमात इस्लामी इन्हीं मकासद के लिए धरना दे रही है? अबसार साहब, क्या यही मकसद है जिस बायस इस धरने का आगाज़ किया गया है जमात इस्लामी की जानिब से, और क्या जो चाह रहे हैं वो मिल जाएगा? देखिए, बात यह है कि जमात इस्लामी भी बहुत दूसरी सियासी जमातों की तरह एक बड़ी जमात इस सेंस में है कि पूरे मुल्क में इनकी प्रेजेंस है और एक तारीख़ है, बड़ी अच्छी तारीख़ है। और इनकी तारीख़ और इनकी जो इनका इन्फ्लुएंस है वो ट्रांस इस्लामिक है, जिसको मैं कहना चाहूँगा। तुर्की से लेके बांग्लादेश तक, बर्मा तक जमात इस्लामी मुख्तलिफ़ शक्लों में, मिस्र में भी, तो इनके हम ख्याल लोग, इनकी सेम आइडियोलॉजी के लोग और सेम प्लेटफॉर्म पे एक दूसरे की हेल्प भी करते हैं। बड़ी अच्छी बात है। इन्होंने इनका एक वेलफेयर साइड भी है जिसमें लोगों की वेलफेयर भी करते हैं और आज तक इन पे कुछ इस तरह का इल्ज़ाम नहीं लगा कि इन्होंने लोगों से चंदा इकट्ठा करके उसको सियासत में इस्तेमाल किया हो या उसमें गबन किया हो, जैसे कि PTI के कुछ लोगों पर लगता है। लेकिन ये है एक साइड। दूसरी साइड, वेस्ट ने ये फैसला कर लिया है कि वो चैरिटी को और सियासत को मिक्स नहीं करते। अगर कोई सियासी जमात चैरिटी के काम में है तो वो सियासत नहीं करती, सियासत में है तो वो चैरिटी के साथ साथ प्रोजेक्ट्स नहीं चलाती। हमारे यहाँ ये नहीं है, इससे प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं। दूसरी बात ये है कि जमात इस्लामी का जो कनेक्शन है लोगों का, देखिए ये जो लफ्ज़ है ना कनेक्शन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है सियासत में। सियासत किसी इंसान के कनेक्शन से चलती है। इसकी रीसेंट मिसाल मैं दूंगा, वैसे तारीख तो भरी पड़ी है कि इमरान खान ने 26 या 27 साल, जितने भी साल हैं, मैं उसमें आई एम नॉट श्योर, उन्होंने एक स्ट्रगल की लोगों के साथ अपना कनेक्शन डेवलप करने की, नहीं हुआ। फिर अचानक कनेक्शन डेवलप हुआ। वो जब कनेक्शन डेवलप हो गया तो आप देख लें वो बहुत पॉपुलर हैं। नवाज शरीफ भी जब आए थे
تو ان کا کنیکشن نہیں تھا لوگوں کے ساتھ, لیکن پھر ان کا کنیکشن ڈیولپ ہو گیا جو آج تک جاری ہے. ذوالفقار علی بھٹو, ان کا کوئی کنیکشن نہیں تھا جب ایوب خان کی کیبنٹ میں تھے وہ, لیکن کیبنٹ سے نکلے ان کا یوں کنیکشن بنا لوگوں کے ساتھ اور یوں اوپر چلے گئے. جماعت اسلامی میں آج تک کوئی ایسی لیڈرشپ نہیں آئی جو کنیکشن بنا سکے. ہاں, ان کی تاریخ دیکھیں تو کچھ ایسی پاکٹس ہیں ان کی پوری تاریخ میں جہاں پہ سیاسی طور پہ انہوں نے اچھا پرفارم کیا ہے. جیسے کہ اب سار صاحب جب آپ کہتے ہیں کنیکشن نہیں بن پائے تو ایک چھوٹا سا پوائنٹ ہے, سٹریٹ پاور تو رہی جماعت اسلامی کی, 90 کی دہائی کے بڑے بڑے دھرنے, گورنمنٹ سلٹ دینا, سٹریٹ پاور رہی, کیا وہ کنیکشن نہیں تھا؟ یہ سوال ہم بھی کرتے رہے کہ سٹریٹ پاور ہے لیکن وہ ووٹ بینک میں ٹرانسلیٹ نہیں ہوتی. دیکھیں, سٹریٹ پاور کے پیچھے بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں. سٹریٹ پاور جو ہے نا, سٹریٹ پاور کے لیے بہت سارے اور کنیکشنز بھی چاہیے. ٹھیک ہو گیا. اور جماعت اسلامی ان کنیکشنز پہ چلتی رہی ہے پوری تاریخ میں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جب ایک دفعہ حالات خراب ہوئے تھے ایوب خان کے دور میں تو پھر وہ بعد میں ٹھیک ہو گئے, پھر بیچ میں ایک دو دفعہ حالات خراب ہوئے پھر ٹھیک ہو گئے. جماعت کا جو سٹریٹ کنیکشن ہے اور اس کی جو ٹائمنگ ہوتی ہے وہ ان کے کنیکشنز کی وجہ سے ہوتی ہے جہاں پہ یہ کنیکٹڈ ہیں. اور یہ بات لوگ آج بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ اچانک لیاقت باغ پنڈی میں بیٹھ کے دھرنا آئی پی پیز پہ جو پچھلے 15-20 سال کا مسئلہ ہے یہ کیوں ہے, اور پھر کیا آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ کیا ہے اس کے فوراً بعد یہ کیوں ہے. یہ سارے سوالات بڑے ویلڈ ہیں, تو اس کا جواب شاید جماعت اسلامی دے پائے گی. لیکن میں یہ کہہ رہا تھا کہ ان کی جو پاکٹس ہیں نا پرفارمنس کی وہ بہت کم ہے. کراچی کا میں نے جیسے اگزامپل دی, اور وہ پرویز مشرف کے دور میں تھا. پھر وہ کنیکشن کی بات آتی ہے کیونکہ اس وقت ایم کیو ایم کو کاؤنٹر کرنا تھا تو ان کو ابھارا گیا. ایم کیو ایم کو کس نے کاؤنٹر کرنا تھا, ان کو کس نے ابھارا. لیکن بات یہ کہ سٹریٹ پاور کا ہونا اور اس کا استعمال ہونا اور اس کی ٹائمنگ ہونا یہ بہت ساری چیزوں پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اور خیر ایک بات تو ہے کہ جماعت اسلامی کے اندر ڈسپلن ہے, ان کی جو لیڈرشپ کا لیڈر ہے وہ کسی طریقے کا ہے, اس سے بھی ان کا جو پورا سٹرکچر پورے ملک میں بنتا ہے ورکرز کا وہ بڑا سٹرانگر وہ لوگ آ جاتے ہیں. لیکن وہ بہت مختصر کم تعداد میں لوگ ہیں اور انہی کے ماڈل کو ایم کیو ایم نے فالو کیا تھا, اور یہ ماڈل بنا کے ان کو کس نے دیا اور ایم کیو ایم کو کس نے دیا. جی حسن نثار صاحب, جماعت اسلامی جو مطالبات لے کے دھرنا دے رہی ہے کہ مفت بجلی, بڑی گاڑیاں, مہنگائی میں کمی, آئی پی پیز معاہدوں پر نظر ثانی, کیا یہی مقاصد ہیں دھرنے کے؟ حقیقی مقاصد کچھ اور ہیں, حاصل ہو جائیں گے یہ مقاصد یا کچھ اور مقاصد؟ دیکھیں بات سنیں, اگر ایک بدنام زمانہ چور یا ڈاکو یا جرائم پیش آدمی کسی بچے کو بچاتے وقت زخمی ہو جائے تو اس بات کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. ان حالات میں یہ نیچرل ہے, باقی اس کے ساتھ کچھ اور بھی ہو تو وہ بھی پریڈکٹیبل ہے, کوئی مشکل بات نہیں ہے. اس کی وجہ ہے یہ بہت سے لوگوں کی ضرورت ہے اس وقت اس ملک میں. اگر عوام کو ریلیف نہ ملا تو کیا ہو سکتا ہے وہ مجھ سے اور آپ سے بہتر جانتے ہیں. تو وہ جو آپ جس طرف اشارہ کر رہی ہیں دیٹ ٹو از دا ریالٹی. باقی یہ جو بات ابھی کہہ رہے تھے کنیکشن کی بات کر رہے تھے افطار, ابھی کیا بات کر رہے تھے؟ کنیکشن ہی کہہ رہے ہیں. دے آر ناٹ ایٹ آل, ہاں نہیں, دے آر ناٹ ایٹ آل کنیکٹڈ, ناٹ ایٹ آل. اس کی وجہ ہے دے آر ناٹ کنٹمپرری. میں میکرو لیول کی ایک بات کر رہا ہوں. دیکھو قرآن ایک وزڈم ہے کہ مومن کی ایک بڑی پہچان یہ ہے, بڑی وزڈم ہے کہ وہ جس عہد میں زندہ ہوتا ہے اس کے تقاضوں کو سمجھتا ہے, اس کے ساتھ ہم آہنگ ہوتا ہے. اب یہ جو یہ کرنے جا رہے ہیں یہ ضرورت ہے لوگوں کی, ہم آپ بھی یہی روتے رہتے ہیں تو کون سی ایسی بات ہیں, اچھا کر رہے ہیں. لیکن ان کو یہی باتیں سمجھ نہیں آتی کہ یہ بہت معمولی قسم کی ڈنٹنگ پینٹنگ ہے. یہ ظاہر ہے بجلی کے بلوں سے کون تنگ نہیں ہے بھائی. میں نے آپ کو بتایا تھا میرا اپنا کتنا بل ہے, وہ نہیں چھوڑو, وہ ہر ایک کا ایک مسئلہ ہے. یہ انہیں اس سے آگے جانا چاہیے, ادروائز کوئی مانی خیز تبدیلی نہیں. آگے کہاں جانا چاہیے؟ اور جو یہ مانگ رہے ہیں کیا وہ بھی مل جائے گا؟ سن لینا, میری بات سن لینا. ایک تو بچپن میں آدمی کالی بڑی ہوندی ہے. اچھا, تو یہ جو سیاسی ریوڑ ہے اس ملک میں یہ بھی اسی کا حصہ ہے. ویسے کوئی ایسی بات نہیں ہے, نسبتاً بہتر لوگ ہیں لیکن نہیں, ذہنی طور پہ فکری طور پہ یہ پتہ نہیں کہاں رکے ہوئے. اچھا, سیاسی ریوڑ اس ملک کا جب تک تبدیل نہیں ہوتا اور ان کے رویوں میں تبدیلیاں نہیں آتی, ایک سمبولک بات ہے, اس کی کوئی اوقات نہیں ہے. قائد اعظم محمد علی جناح ٹکے ٹوکری تھی بجلی, وہ مہمان اٹھتے تھے تو بتیاں بجانا شروع کر دیتے تھے.
حالانکہ وہ سٹاف کی کمی ہوگی. اچھا علامتی بات کر رہا ہوں. صحیح. پچھلے دنوں مجھے اتفاق ہوا پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان نواب ابن نواب کے وہ خون آلود کپڑے دیکھنے کا جو اس آدمی نے شہادت کے وقت پہنے ہوئے تھے. ایک بوسیدہ سا تنبا، ایک اونچا سا کرتا، لوور مڈل کلاس آدمی کا لباس تھا، اوپر ایک فتوئی جس پہ خون کے داغ، گولی کے نشان، یہ وہ سارے. اچھا تو اس لیے یہ کنٹمپریری نہیں ہیں، لیکن ان کی یہ حرکت، میں خود اس کے ساتھ ہوں. صحیح. ان کے چاہیے کہ اپنے جو سو کالڈ اوپینین میکرز ہیں ان کو بھی بلائیں. میں خود ان کے ساتھ شرکت کرنے کو تیار ہوں. مطلب یہ بات اپنی حد تک اچھی ہے، لیکن بہت ہی یہ ایک بالکل صحیح، یہ تو ہمیں خارج کرنے والی بات ہے. ٹھیک. بس اور